جشن آزادی اور چھٹی کے دن کو منانے کا ایک الگ ہی انداز ہے۔ کسی نے سفید اور سبز رنگ کے کپڑے پہن کر سیلفیاں بنائیں تو کہیں نوجوانوں نے بھنگڑے ڈال کر محفل جمائی۔ یوم آزادی کے موقع پر عوام کی بڑی تعداد نے جشن آزادی منانے کے لیے سیویو کا رخ کر لیا ہے، جہاں پر ہر ایک نے ہی خوب مزے کیے۔ 14 اگست کا دن ہے، ہمیں بہت مزہ آ رہا ہے، سیویو آئے ہوئے ہیں یہاں پہ، بہت چھٹی کا بھی دن ہے یہاں پہ، بہت آزادی ہے تو اس لیے بہت مزہ آ رہا ہے۔ کراچی کے شہری کہتے ہیں پاکستان کا 17واں یوم آزادی ہو اور چھٹی کا دن بھی ہو تو جشن کا مزہ ہی دوبالا ہو جاتا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ جشن آزادی کی طرح قوم کو سارا سال متحد ہونے کی ضرورت ہے تاکہ یہ ملک ترقی کر سکے۔ شاہد ملک، 92 نیوز، کراچی۔